أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وسیلہ ٹی وی کی طرف سے میں ہوں احمد سعید جنجوع. آج میں ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. فقیروں کو بادشاہ بنا دینے والا طاقتور ترین عمل، سوچ سے بھی زیادہ کمائی، ماہانہ 10 سے 12 لاکھ کمائیں، دنوں میں بادشاہ بنانے والا قرآنی وظیفہ. تو چلتے ہیں اپنے وظیفہ کی طرف. فقیروں کو بادشاہ بنا دینے والا طاقتور ترین عمل. ناظرین، آج کا وظیفہ فقیری کی جھونپڑی سے بادشاہ کے محل تک لے کر جانے والا نایاب روحانی و قرآنی عمل ہے. ناظرین، یہ وظیفہ جس نے بھی کیا وہ آج مالا مال ہو گیا، اور دولت اس کے نوکروں سے بھی ختم نہیں ہوتی. یہ لاکھوں لوگوں کا آزمایا ہوا عمل ہے. ایک بار اس عمل کو کریں اور اس کی برکات خود دیکھیں اپنی زندگی میں. ناظرین، میں بیان کروں تو اتنے واقعات ہیں کہ یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، اور ہم ہمیشہ سے کوشش کرتے ہیں کہ آپ کا وقت کم سے کم لیں اور آپ کو وظیفہ اور آپ کے مسائل کا حل مل جائے. ناظرین، وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے ہر نماز کے بعد یا جب بھی وقت ملے درود ابراہیمی، نماز والا درود پاک اور درج ذیل کلمات کا ورد کرنا ہے. انشاءاللہ آپ کے تمام مقاصد حل ہو جائیں گے اور دولت اتنی ہوگی کہ حساب کرنا مشکل ہو جائے گا، غریبی امیری میں بدل جائے گی. ناظرین، یہ عمل تیر بہدف عمل ہے. جس نے بھی کیا وہ آج کامیاب زندگی گزار رہا ہے. ناظرین، اس کے ساتھ جتنا ہو سکے صدقہ خیرات بھی کریں اور نماز کا اہتمام کریں. کلمات یہ ہیں: ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. مزید اسلامک ویڈیوز اور وظائف کے لیے ویڈیو کے نیچے سرخ رنگ کے ڈبے میں سبسکرائب لکھے ہوئے پر کلک کریں، اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. شکریہ.